سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ون کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں اچھا لگ رہا ہے کلام اعلی حضرت کا خوبصورت مطلع ہے اس سے بہتر کوئی شعر ہی نہیں ہے ہے نا اچھا سے بڑھیا سے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ون کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں کہ سنتے سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں میدان محشر کا منظر اپنے نگاہوں کے سامنے رکھیں اور ایک شعر ملاحظہ کریں اچھا ایک بات سمجھ میں نہیں آتی جس وقت میں چھوٹا تھا اس وقت بھی لوگ اعلی حضرت کے لکھے ہوئے کلام کا مصرع یا مطلع یا شعر جو بھی ہو تھوڑا بہت سمجھتے تھے آج بھی وہی معاملہ ہے آخر وجہ کیا ہے ہمارے علماء اہل سنت اپنا کام کر رہے ہیں لیکن محسوس یہ ہوتا ہے کہ آپ علم دین سے کوسوں دور ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یہ صحیح ہے صحیح نہیں ہے صحیح ہے نا بھائی اچھا شعر میں پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں سب نے صف محشر میں للکار دیا سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو سب نے صف محشر میں سب نے صف محشر
سب بولیں گے میں زیادہ مائک پر بولتا نہیں ہوں لگ رہا ہے کہ آج بولنا ہوں تھوڑا سا سب نے صف محشر میں سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو اب تیری دہائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں دعاوں کے ساتھ مقطع ملاحظہ فرمائے اور یہ سنیں کہ اعلیٰ حضرت سرکار مقطع میں کیا کہا ہے ملاحظہ کریں مطلع میں یہ شک کیا تھا ہوا اللہ رضا مطلع میں یہ شک کیا تھا سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ورور کی رسائی ہے سنتے ہیں کہ محشر میں